ثم رددناه أسفل سافلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ناظرین، ہم نے آپ کے سامنے جو آیت پڑھی یہی وہ آیت ہے جس کو ہم نے اس کے پہلے بھی پڑھی ہے، جس میں اللہ تعالی نے یہ واضح فرمایا کہ سارے انسان ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیے گئے ہیں، یعنی آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام ایک ماں باپ کے ذریعے دنیا کے سارے انسان وجود میں آئے ہیں، اور آدم علیہ السلام کو اللہ تعالی نے مٹی سے پیدا فرمایا. بات چل رہی تھی کہ آدم علیہ السلام کو اللہ تعالی نے پیدا فرمایا اور اپنے ہاتھ سے اللہ تعالی نے بنایا، کے بعد ایک بات اور آپ کے سامنے کرنی ہے، وہ یہ کہ آدم علیہ السلام کی تخلیق کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام کے سکون کے لیے، ان کے اطمینان کے لیے، ان کی بسلی سے ان کی بیوی حوا علیہ السلام کو پیدا فرمایا. یعنی اللہ تبارک و تعالی نے عورت کو جو بنایا وہ مرد کے سکون اور اطمینان کا ذریعہ ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے ماں باپ کو جنت میں رکھا، ایک معمولی سی لغزش ہوئی، اللہ کی نافرمانی ہوئی، اللہ تعالی نے آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام ہمارے ماں باپ کو اللہ تعالی نے دنیا میں بھیج دیا، اور دونوں کو اپنی غلطی کا احساس ہوا تو ان دونوں نے کہا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. اے ہمارے رب، ہم نے اپنے آپ پر ظلم کر لیا ہے، گناہ کر لیا ہے، اگر تو نے ہماری مغفرت نہیں کی، ہم پر رحم نہیں کیا، تم تو خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. بہر کیف بتانا یہ کہ اللہ تعالی نے آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی بیوی حوا علیہ السلام کو بھی پیدا فرمایا. میاں بیوی ایک دوسرے کو سکون پہنچانے کا ذریعہ ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتایا کہ پسلی سے پیدا ہوئی، اور وہ پسلی جو ٹیڑھی ہوتی ہے تو کہا عورت کی فطرت میں ٹیڑھا پن ہے، اسے سیدھا کرنے جاؤ گے تو ٹوٹ جائے گی، عورت بڑی نزاکت والی ہے، اس لیے اس کا خیال کرتے ہوئے اس کے ساتھ صحیح طریقے سے زندگی گزارنے کی کوشش کرو. یہ اللہ تعالی نے سارے انسانوں کو اس بات کا حکم دیا. بہرحال یہاں تک جو بات ہوئی وہ یہ کہ آدم علیہ السلام کی تخلیق اللہ تعالی نے مٹی سے فرمائی. مٹی سے پیدا کرنے کے بعد اللہ تعالی نے یہ واضح کیا کہ انسان کی، یعنی آدم علیہ السلام کی یہ عظمت ہے، یہ فضیلت ہے کہ اللہ تعالی نے فرشتوں سے سجدہ کروایا، ان کی عزت کو بڑھایا، پھر اس کے بعد بیوی بنائی. اب یہاں پر آگے چل کر کے ہم آپ کے سامنے جو بات رکھنے جا رہے ہیں وہ یہ کہ یہ آدم علیہ السلام جن کو اللہ تعالی نے مٹی سے پیدا کیا، پھر اس کے بعد ان کی بیوی کو بنایا، اور ان دونوں کے ذریعے دنیا کے سارے انسانوں کو بنایا، پوری دنیا میں انسانوں کو پھیلا دیا. جیسے کہ کہا یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. کیا کہا کہ ہم نے ایک جان سے پیدا کیا، پھر اس کی بیوی کو بنایا، پھر میاں بیوی کے ذریعے سارے انسانوں کو دنیا میں پھیلا دیا.
پتا چلا ماں باپ کے ذریعے مرد عورت کے ذریعے انسانی تخلیق آگے بڑھی، انسان کی پیدائش آگے مسلسل چلتی رہی، اور یہ سلسلہ آج بھی جاری ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ماں اور باپ کے ذریعے، ایک مرد اور ایک عورت کے ذریعے انسان کو دنیا میں وجود بخشا. اور ساتھ ہی ساتھ اس بات کو ہمیشہ ذہن میں رکھنا کہ ہماری اپنی کیا حیثیت ہے، ہم ایک گندے اور حقیر پانی سے پیدا ہوئے انسان ہیں، ہماری کوئی حیثیت نہیں کسی کو ستانا، کسی کو تکلیف دینا، کسی پر ظلم کرنا، اپنی بڑائی مارنا، شیخی بگارنا، یہ ہمارے لیے نہیں ہے، ہماری زندگی کا مقصد یہ نہیں ہے، ہم تو حقیر گندے پانی سے پیدا ہوئے ہیں. اس لیے اپنی پیدائش، اپنے دنیا میں آنے کو ہمیشہ یاد رکھیں. اگر انسان اسے یاد رکھے گا تو دنیا میں امن و سکون ہوگا، شانتی ہوگی. یہ انسان سمجھے گا کہ ہم ایک دوسرے کے بھائی ہیں، ایک ماں باپ کی اولاد ہیں، تو اس طرح سے پورا معاشرہ امن و سکون کی زندگی گزارے گا. اب ہمیں جو نقطہ پیش کرنا ہے، جو باتیں آگے بڑھانی ہے، وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی تکریم کی، اللہ تعالیٰ نے انسان کی عزت کی. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو بہت بہترین پیدا کیا. اس کے بعد کیا کہا؟ ثم رددناہ اسفل سافلین، پھر اس کو ہم نچلے طبقے میں ڈال دیں گے، لوٹا دیں گے. یعنی ہم یہاں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ انسان کی جو عزت ہے، انسان کا مقام جو اللہ تعالیٰ کے پاس اونچا ہے، اگر انسان اللہ کی پسندیدہ صفات کو اختیار کر کے زندگی گزارے گا، اللہ جن چیزوں کا حامل انسان کو بنانا چاہتا ہے، اگر انسان اس پر قائم رہے گا تو اس کی عزت باقی رہے گی، ورنہ اللہ تعالیٰ ذلیل کر دے گا. وہ کیا ہے؟ یاد رکھو اس وقت کو جب اللہ تعالیٰ نے ہمارے باپ آدم علیہ السلام کی صلب سے، پشت سے سارے انسانوں کی روحوں کو پیدا فرمایا، تو اللہ تعالیٰ نے پوچھا الست بربکم، کیا میں تم سب کا رب نہیں ہوں؟ قالوا بلا شہیدنا، ہم سب نے، دنیا کے سارے انسان جو دنیا سے چلے گئے اور اس وقت دنیا میں ہیں اور قیامت کی صبح تک جو دنیا میں آنے والے ہیں، ان ساری کی روحوں کو عالم ارواح میں، عالم ذر میں اللہ نے پیدا فرمایا اور سوال کیا آدم علیہ السلام کی نسل سے، ذریت سے، الستو بربکم، کیا میں تم سب کا رب نہیں ہوں؟ قالوا بلا شہیدنا، ہم سب نے اس بات کا اعتراف کیا تھا، اے اللہ تو ہمارا رب ہے. اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انسانوں کو بھیج دیا، کیوں؟ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ تم کو دیکھے کہ تم میں اچھا عمل کون کرتا ہے. یہ دنیا کی زندگی ہم سب کے لیے امتحان، آزمائش ہے. اس لیے آئیے ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ یہ عزت جو اللہ نے دی ہے، یہ تکریم، یہ فضیلت جو انسانوں کو حاصل ہے، یہ کیسے باقی رہے گی؟ وہ کیا چیزیں ہیں کہ انسان اگر اس کا کھوگر ہو جائے، ان صفات کو اپنی زندگی میں داخل کر لے، تو عزت اس کی باقی رہے گی، ورنہ اللہ اسے ذلیل کر دے گا. جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی پچھلے بندوں میں، دنیا میں جو بہت ساری قومیں آئیں، اللہ نے انہیں ذلیل کر دیا. بنی اسرائیل، یہود و نصارہ، جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا تھا انی فضلتکم علی العالمین، تم کو سارے بنی انسان پر فضیلت بخشی ہے، بنی آدم پر فضیلت بخشی ہے، لیکن وہیں پر جہاں اللہ نے بنی اسرائیل کو اتنا اونچا اٹھایا، اتنی فضیلت دی کہ آسمان سے منا سلوا نازل کیا، کھانے پینے کا انتظام کیا، پتھروں سے چشمے پھوڑے، پانی مہیا فرمایا، لیکن یہ انسان، یہ بنی اسرائیل اللہ کا نافرمان ہو گیا، اللہ کا باغی ہو گیا، تو اللہ تبارک و تعالی نے انہیں ذلیل کر دیا. کیا کہا؟ وَزُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ، ان پر ذلت چھا دی گئی، ڈال دی گئی، فقر و فاقہ ان پر مسلط کر دی گئی. پتہ چلا اللہ تعالی کے بتائے ہوئے طریقے پر اگر چلو گے،
اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی صفات، اعلیٰ صفات، انسانوں کو انسان سے ممتاز کرنے والی صفات اگر اختیار کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری عزتوں کو باقی رکھے گا. کیوں؟ ساری کی ساری عزت اللہ کے ہاتھ میں ہے. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اللہ جسے عزت دینا چاہتا ہے دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے اللہ ذلیل کر دیتا ہے. تو ناظرین یہاں پر یہ غور کریں کہ جب اللہ تعالیٰ نے آدم کی تخلیق فرمائی، ان کی تکریم کی، ان کی عزت کی، اپنے ہاتھوں سے بنایا، کتنا بڑا مقام عطا کیا، سبحان اللہ. تو آئیے ہم اور آپ دیکھتے ہیں وہ کیا صفات ہیں جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہیں اور جس کو انسان اختیار کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی تکریم، اس کی عزت کو باقی رکھے گا. ورنہ اگر انسان اپنی اصل فطرت، اپنی اصل فطرت جس کو اللہ نے مٹی سے پیدا کیا، مٹی سے بنایا، گندے پانی سے بنایا، اگر وہ اس کو بھول جائے گا، گناہ کے کام کرنے لگے گا، اللہ اسے ذلیل کر دے گا. تو آئیے ہم اور آپ دیکھیں کہ وہ کون سی اعلیٰ صفتیں ہیں، وہ کون سے اعلیٰ تعلیمات ہیں جن کو انسان اختیار کرے گا تو اللہ تعالیٰ انسان کی تکریم اور عزت میں اضافہ کرے گا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. ناظرین وقت ہو چکا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا، آپ بنے رہیں، جڑے رہیں، ہم بریک کے بعد بہت جلد آپ کے سامنے حاضر ہوں گے اور اپنی گفتگو کو آگے جاری رکھیں گے. تب تک کے لیے آپ سے رخصت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قیامت سے پہلے جانیے شیخ مصطفیٰ اجمل مدنی سے قبل قیامت پیش آنے والے وہ سارے واقعات جن کے بارے میں حدیث نے دیے اشارات، ہر منگل رات 8 بجے صرف i+TV پر، بہتر زندگی کے لیے. فیس ٹو فیس برادر زید پٹیل کے ساتھ دیکھیے اسلام کے آئینے میں دنیاوی سوچ کا سچ، ہر جمعرات رات 8 بجے صرف i+TV پر، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا DTH آپریٹر سے i+TV آج ہی ڈیمانڈ کریں. i+TV فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین وقفے کے بعد ہم پھر سے آپ کے سامنے حاضر ہیں. ہماری بات چل رہی تھی کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو انسان کی تخلیق کے بعد انسان کو جو عزت بخشی کہ آدم علیہ السلام کو فرشتوں سے سجدہ کروایا، اپنے ہاتھوں سے بنایا، یہ اللہ کی طرف سے اسے ایک انعام ملا ہے. لیکن وہ اوصاف و صفات جسے اللہ پسند کرتا ہے اور قرآن و سنت میں جن تعلیمات کے بارے میں بتایا گیا کہ یہ کرو گے تو اس سے تمہیں عزت ملے گی، اللہ عزتوں میں اضافہ کرے گا، تکریم کرے گا، تمہاری بلندی ہوگی، تمہاری ترقی ہوگی، تمہارا مقام بہت اونچا ہوگا. تو آئیے ہم اور آپ دیکھیں وہ کون کون سی چیزیں ہیں. سب سے پہلے ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ سب سے پہلے ہے ہمارا اپنا ایمان و اسلام. جو عہد و پیمان ہم نے اپنے رب سے کیا تھا، اللہ تعالی نے جب عالم ارواح میں پیدا فرما کر ہم سے سوال کیا تھا، الستُ بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، تو ہم سب نے اعتراف کیا تھا ہاں اللہ تو ہمارا رب ہے. اب دنیا میں آنے کے بعد ہم اس رب کو مانتے ہیں کہ نہیں مانتے، اس رب کی عبادت کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، یہی ہمارا امتحان ہے، یہی ہمارا امتحان ہے. یعنی اس اللہ پر ایمان لانا، اس اللہ پر ایمان لانا اور یہ دین اسلام کا مطالبہ یہی ہے. اسلام اسی کو کہتے ہیں کہ اللہ پر ایمان لانا، جس نے پیدا کیا ہے صرف اسی کے سامنے جھکنا. تو جو اہل ایمان ہیں، اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے اگر سچے مومن ہوں گے، سچے مسلم ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ تمہیں عزت عطا کرے گا، سربلندی عطا کرے گا، دنیا میں تمہاری تکریم ہوگی، دنیا میں تمہاری عزت ہوگی. لا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنین، اے مومنوں
رنج نہ کرو, غم نہ کرو, تم ہی سربلند رہو گے, تم ہی اونچے مقام پر رہو گے, شرط یہ کہ تم کامل مومن رہو. اور سورہ منافقون میں کہا وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ, کہ عزت اللہ کے لیے, عزت اس کے رسول کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم, اور عزت مومنوں کے لیے. ایمان والوں کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا, ایمان والوں کے سلسلے میں اللہ نے بیان فرمایا کہ عزت مومنوں کے لیے ہے, عزت اہل ایمان کے لیے. ناظرین, آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج ہم دنیا میں یہ سمجھتے ہیں کہ عزت اسے ملے گی جس کے پاس مال و دولت ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں جس کے پاس دنیا کی بادشاہت ہے, جس کے پاس دنیا کی سلطنت ہے, دنیا کا پاور جس کے پاس ہے, وہ باعزت ہے, وہ بلند ہے, اس کی ترقی ہے, اس کی بلندی ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالی کے پاس یہ عزت نہیں ہے. فرعون جو اپنے آپ کو انا ربکم العلی, میں سب سے بڑا رب ہوں, یہ کہا کرتا تھا, اس نے اپنی دولت اور اپنی سلطنت کو ذریعہ بنایا, حوالہ دیتے ہوئے کہا الیس لی ملک مصر وہذی الانہار التی تجری من تحتی افلا تبصرون. اللہ فرماتے ہیں کہ فرعون نے کہا کیا میں مصر کی سلطنت کا بادشاہ نہیں ہوں, کیا میں مصر کا بادشاہ نہیں ہوں, مصر کی سلطنت میرے ہاتھوں میں نہیں ہے, اور یہ میرے گھر کے نیچے سے جو نہریں بہ رہی ہیں کیا تمہیں سمجھ میں نہیں آتا, تم سمجھتے نہیں. یعنی وہ یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ عزت و سربلندی, مقام و مرتبہ بادشاہت سے ہے, سلطنت سے. اللہ تعالیٰ کے پاس وہ معیار نہیں تھا. اللہ نے کیا کر دیا, اسے غرق کر دیا, ڈبو دیا, اور قیامت تک آنے والوں کے لیے درس عبرت بنا دیا کہ دیکھو یہ وہی شخص, یہ وہی فرعون جو دولت کے نشے میں چور ہو کر کے سمجھتا تھا کہ میری بڑی شان ہے, شوکت ہے, عزت ہے, میری دولت کا ڈنکا بجتا تھا. یہ جو کہنے والا شخص, اپنی دولت کا ڈنکا بجانے والا, اللہ نے اسے آج بھی اس کی لاش کو جس طرح کے کہا جاتا ہے میوزیم میں رکھا ہوا ہے, اللہ تعالیٰ نے اسے درس عبرت بنا دیا دنیا والوں کے لیے. تو ناظرین, یہ نہیں ہے عزت. اللہ تعالیٰ مال و دولت سے انسان کو نہیں تولتا. اللہ جسے چاہتا ہے دولت دیتا ہے, جسے چاہتا ہے غریب فقیر رکھتا ہے. کیوں؟ اللہ کا یہ قانون ہے کہ اللہ تعالیٰ دولت دے کے بھی آزماتا ہے, اللہ تعالیٰ فقیر غریب بنا کر بھی آزماتا ہے. بس یہ دنیا ہم سب کے لیے امتحان ہے, آزمائش ہے. یہ کبھی نہیں سمجھنا ہم اگر مالدار ہیں تو اللہ ہم سے بہت خوش ہے, ہماری عزت نہیں. اور کوئی غریب فقیر یہ نہ سمجھے میں غریب فقیر ہوں تو اللہ مجھ سے ناراض ہے, نہیں, ایسا نہیں سوچنا. بلکہ جو اسلام ہے, جو ایمان کی دولت تمہارے پاس ہے, اس کو سنبھال کر رکھنا, اسے بچا کر رکھنا, تبھی تمہاری عزت ہے اللہ تعالیٰ کے پاس بھی, اور اس دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ تمہیں سربلند رکھے گا, باعزت رکھے گا. آپ کو بتاؤں, جب فلسطین میں ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کمانڈری میں صحابہ اکرام کا حملہ ہوا تھا, تو وہ اہل فلسطین وہاں کے لوگ اس بات پر تیار ہو گئے کہ ہم صلح کر لیں گے, ہم لڑائی جھگڑے نہیں کریں گے, صلح کر لیں گے. لیکن صلح کی شرط یہ پائی کہ امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو یہاں بلایا جائے. امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فلسطین آئے. فلسطین آتے آتے راستے میں ایک ندی پڑی. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ امیر المومنین ہیں, جب ندی میں اترنا ہوا اپنے اونٹنی سے نیچے اتر گئے, اپنے جوتوں کو نکالا, کاندھے پر رکھ لیا, اونٹنی کی لگام پکڑ کر پیدل چلنے لگے. ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ منظر دیکھا تو کہا امیر المومنین آپ اس طرح سے کیوں چل رہے ہیں, آپ کے جوتے آپ کے کاندھوں پر ہیں, آپ اونٹنی کی لگام پکڑ کر چل رہے ہیں, فلسطین والوں کے پاس آپ کا ایک روب ہے, دبدبا ہے, آپ کی ایک عزت ہے, آپ کا مقام بہت بلند ہے, اہل فلسطین میں فلسطین والوں کے پاس اگر اس حالت میں آپ جاؤ گے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی عزت میں کمی آ جائے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سنا تو فوراً کہے ابو عبیدہ
تم کیا کہہ رہے ہو؟ بہت غصہ ہوئے اور کہا لو یقول ذا غیرک یا ابا عبیدہ، ابو عبیدہ سنو اللہ کی قسم ہے، یہ جملہ جو تم نے کہا اگر یہ جملہ کسی اور نے کہا ہوتا جعلتہ نکل لامت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ایسی سزا دیتا کہ امت محمدیہ کے لیے سبق بن جاتی، درس بن جاتی، درس عبرت بن جاتی، ایسی سزا دیتا. پھر کہا سنو، ایک تاریخی جملہ کہا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا انا کنا اذل قوم، اے ابو عبیدہ ہم تو ایک ذلیل قوم تھے، ہماری کوئی حیثیت نہیں تھی، ہم سماج و معاشرے میں ایک دوسرے کو مارتے تھے، کاٹتے تھے، خون بہاتے تھے، معمولی معمولی باتوں پر لڑتے تھے، کسی کی بکری کسی کے کھیت میں چلی جاتی تو خون بہا دیتے تھے، ایک دوسرے کا احترام نہیں تھا، ایک دوسرے کی عزت نہیں تھی، ہم ذلت کی زندگی گزار رہے تھے، لیکن اللہ تعالی کا ہم پر یہ انعام ہوا، یہ احسان ہوا کہ اللہ تعالی نے فعزنا اللہ بالاسلام، ہمیں اسلام کے ذریعے عزت بخشی ہے، اسلام کی دولت ہمیں عطا کی، جس کی وجہ سے آج ہمیں عزت نصیب ہوئی ہے. اور یاد رکھو ابو عبیدہ، جو کوئی شخص اسلام چھوڑ کر، ایمان چھوڑ کر کہیں اور عزت تلاش کرے گا اللہ اسے ذلیل کر دے گا، اللہ اسے ذلیل کر دے گا. اللہ اکبر. ناظرین غور کریں، ہم نے جو رب سے وعدہ کیا تھا، کیا وعدہ کیا تھا؟ تو ہمارا رب ہے، اور دنیا میں اللہ نے ہمیں مٹی سے پیدا کیا، حقیر پانی سے پیدا کیا، اور پیدا کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہماری تکریم کی، عزت کی. اس کے بعد یہ بات ہم بتا رہے ہیں آپ کو کہ اگر اس عزت پر باقی رہنا ہے جو اللہ تعالیٰ نے عزت بخشی ہے، تو یہ عزت اسلام سے ہے، ایمان سے ہے. تو اپنے آپ کو اس لائق بناؤ، اسلام کی تعلیمات پر عمل کرو، اسلامی سنتوں پر عمل کرو، اسلام کے پیغامات پر عمل کرو، تو انشاءاللہ یہ عزت باقی رہے گی. اسی طریقے سے یہی ایمان اور یہی اسلام تھا کہ دنیا کے اندر جتنے بھی لوگ آئے اہل ایمان اہل اسلام، اللہ نے انہیں دنیا میں سربلندی دی، عزت و شرافت کی زندگی نصیب کی. جیسے کہ ایک واقعہ بہت مشہور ہے، فرعون کا اور موسیٰ علیہ السلام کا. موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ قرآن مجید میں بڑی تفصیل سے بیان کیا گیا. جب فرعون اور موسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ ہونے لگا، فرعون نے جادوگروں کو بلایا، جادوگروں کو بلایا، اور جادوگر آئے، اپنے جادو کا کمال دکھانے لگے، لاٹھیاں رسیاں زمین میں ڈالی، وہ ساری کی ساری لاٹھیاں اور رسیاں سانپ کی شکل اختیار کر گئیں. موسیٰ علیہ السلام تھوڑے سے گھبرائے. موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ منظر دیکھا، اتنے سانپ، اتنے سانپ کے ساری لاٹھیاں سانپ بن گئی، ساری رسیاں سانپ بن گئیں، موسیٰ علیہ السلام کے دل میں تھوڑا سا گھبراہٹ ہوئی. اللہ نے کہا لا تخف موسیٰ، مت ڈرو، انک انت العلیٰ، تم ہی بلند رہو گے، سر بلند ہو، تمہاری عزت ہوگی، آگے بڑھو، اپنی لاٹھی زمین پر مارو. موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی زمین پر ماری، وہ لاٹھی ایک اژدہے کی شکل اختیار کری، سانپ بن گئی، اور سارا جو معاملہ سامنے تھا جادوگروں کا، جتنے سانپ تھے سب موسیٰ علیہ السلام کے سانپ کے منہ میں گھس گئے. یہ منظر جب جادوگروں نے دیکھا، سارے کے سارے جادوگر سجدے میں گر پڑے اور اپنی زبان سے اعلان کیا آمنا برب ہارون و موسیٰ، کہ ہم موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لا چکے ہیں. یعنی پورا کا پورا معاملہ پلٹ گیا، پورے جادوگر یہ منظر دیکھ کر اسلام قبول کر لیتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بلندی دی، کیوں؟ ان کے پاس جو ایمان کی دولت تھی، جو اسلام تھا، اس کی وجہ سے اللہ نے ان کو بلند کیا، فرعون کو ذلیل کیا اللہ تعالیٰ نے. پھر آگے چل کر کے فرعون نے جادوگروں سے کہا کہ ارے تم اسلام قبول کر لیے، موسیٰ کے رب پر ایمان لائے، قبل اس کے میں اجازت دے دوں، میں تم سب کو سزا دوں گا. انہوں نے ڈنکے کی چوٹ کا فقضی ما انت خوف، کر جو فیصلہ تجھے کرنا ہے. جادوگروں نے کہا، ان کے پاس بھی ایمان آ گیا، ڈر خوف ختم ہو گیا، کہا جو فیصلہ کرنا ہے کر، جو بھی کرے گا اسی دنیا میں کرے گا. بہرحال ناظرین گرامی،
وقت ختم ہو چکا ہے اور باتیں بھی بہت ساری باقی ہیں. ہم اپنی گفتگو یہیں پر ختم کرتے ہیں اور آپ سے التجا کرتے ہیں, گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ بنے رہیں. انشاءاللہ یہ سلسلہ وار پروگرام ہمارا آپ کے سامنے آتا رہے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو باتیں کہی جا رہی ہیں اللہ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم. قد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه